ویلکم ٹو یوٹیوب چینل سیف جاڈیو ٹی وی. ہماری وارم اپ ہوں گی اور یہ اسپیڈ میں لگانی ہے. چلے جی اسٹارٹ. بس ہو جائے کرے حد 9:30 بجے. آپ اس ٹائم سوئیں گے تو صبح 4 سے 4 بجے جاگیں گے. دین اس کے بعد آپ دیکھیے گا کہ آپ کی طبیعت میں فرق کیسے پڑتا ہے. کوئی نہیں کہاں کوٹھی چڑھ رہی ہوتی کہ بھائی آپ کا 9 بجے کے بعد جو بھی محفل ہے چھوڑ دیں, تھکاوٹ محسوس نہ ہو تب تک اپنی ایڑیوں کو اپنے ہاتھ سے ٹچ کرتے رہیں. دس دفعہ ہم نے یہ سیکٹر میں پہلے بھی ہم کرتی ہیں کہ منہ سے نیچے جانا ہے, سانس لیتے ہوئے ناک کے ذریعے اوپر آنا ہے, دین منہ سے سانس نکالتے ہوئے واپس آنا ہے. انہیل ایکزیل بہت اچھے سے کرنی ہے. پنجوں پہ آپ نے جمپ لینا ہے اپنے ٹوز پہ, ٹھیک ہے, اور کچھ دیر تک کے لیے کرتے رہیں. گھمائے جسم کو خود شہزاد.
کی ہتھیلی زمین سے ٹچ ہو گئی ہے. پہلے ہاتھ ٹچ کریں, ٹانگوں کو اسٹریچ کریں, اس کے بعد آہستہ آہستہ ہاتھ اوپر کرنا شروع کر دیں اور ہر انہیل ایکزیل کے ساتھ جسم کو اٹھاتے گئے. تو ہی اٹھانا ہے, آپ کی توجہ چھاتی پہ ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, ایک دفعہ مجھے سب بھائی دیکھ لیں, ٹانگیں سیدھی یہاں پہ, ادھر سے بھی سیدھی, ادھر سے بھی سیدھی. کرنا کیا ہے یہ دیکھیں, یہ ہاتھوں کو پیچھے لے کے آنا ہے, چھاتی کو اٹھانا ہے, پھر واپس, پھر واپس, تین چار, اپنی ایڑیوں کو ہاتھ لگانا ہے, پانچ چھ, اوپر ہے, ون ٹو تھری فور, گڈ, سفر کرنا فائیو سے نائن چار, بس کر 20 دفعہ کرنا ہے, لیکن کرنا بہت اچھے سے ہے, پہلے بھی ہم کرتے رہے ہیں. پیروں کو اندر کھینچنا ہے, پیروں کو, ٹھیک ہے, یہ اندر ہی کھینچ رہے ہیں, یہ پیچھے نہ ہو, یہ اندر رہیں, ہاتھ سیدھے زمین سے برابر پیچھے, شولڈر لینتھ پہ کھولنا ہے, ون ٹو, ٹانگوں میں یوں خامنا ہے, ٹانگ اسٹریچ رہے, تھری فور فائیو سکس
6 7 8 9 10. دیکھ لیں میرے پاؤں زمین سے مل گئے ہیں, ٹھیک ہے, سر اپنے ہاتھ میں آگے کر لیں. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کیجیے اور کمنٹ دینا نہ بھولیں. میرا چینل سیف چانڈیو ٹی وی سبسکرائب کریں, دوستوں سے بھی کہیں تاکہ آپ کو اچھی اچھی ویڈیو دیکھنے کو ملتی رہے. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.